السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم ناظرین، جیسا کہ ہم سبھی لوگوں کو معلوم ہے کہ 12 ربیع الاول کے دن ہمارے بہت سے ایسے بھائی ہیں جو عید میلاد النبی کے نام سے جشن مناتے ہیں. عید میلاد النبی کیا ہے؟ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شرعی حکم کیا ہے؟ آئیے ہم آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں بتاتے ہیں کہ آخر میلاد النبی ہمیں کیوں نہیں منانا چاہیے. بہت سے افراد نے مجھ سے بار بار میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جشن و مجالس اور اس کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قیام، صلاۃ و سلام اور میلاد کے نام سے جو کچھ کیا جاتا ہے اس کے شرعی حکم کے بارے میں سوال کیا. جواب: میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر جشن منانا اور محفل منعقد کرنا شرعاً جائز نہیں ہے، یہ سراسر بدعت اور دین میں نئی ایجاد ہے، کیونکہ نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایسا کیا اور نہ خلفائے راشدین رضی اللہ عنہم نے ایسا کیا، نہ تبع تابعین رحمت اللہ علیہم نے اس کام کو سر انجام دیا، حالانکہ وہ سب کے سب زیادہ جاننے والے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت میں زیادہ کامل اور اتباع شریعت میں پیش پیش تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جس نے ہمارے اس دین میں کوئی نئی چیز نکالی جو دین میں نہیں ہے وہ مردود ہے. دوسری جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: میری سنت اور میرے بعد ہدایت یافتہ خلفائے راشدین رضی اللہ عنہم کی سنت کو لازم پکڑو اور اس کو مضبوطی اور سختی سے تھام لو، اور دین میں نئے نئے ایجاد کردہ کاموں سے بچو، کیوں؟ دین میں ہر نیا کام بدعت ہے اور بدعت گمراہی ہے. ان دونوں باتوں سے، بدعات کے ایجاد کرنے اور ان پر عمل پیرا ہونے پر سخت وعید کی گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، کیا فرمایا؟ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، سورة الحشر آیت نمبر 7، پارہ نمبر 28، رکوع نمبر 4. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو چیز تمہیں دیں وہ لے لو، اور جس سے منع کریں اس سے باز آ جاؤ. اللہ عزوجل کا ارشاد ہے: فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، سورة النور آیت نمبر 63، پارہ نمبر 18، رکوع نمبر 15. ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو آپ کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں کہ دنیا میں ان کو کوئی آفت و مصیبت یا قیامت کے دن دردناک عذاب پہنچے. اللہ سبحانہ وتعالی نے دوسرے جگہ پہ ارشاد فرمایا، کیا فرمایا؟ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِّمَن كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا، سورة الاحزاب آیت نمبر 21، پارہ نمبر 21، رکوع نمبر 18. در حقیقت تم لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بہترین نمونہ ہے ہر شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ اور روز آخرت کا امیدوار ہو اور اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرے. اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا: والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه واعد لهم جنات تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا ذلك الفوز العظيم. وہ مہاجرین و انصار
جنہوں نے سب سے پہلے دعوت ایمان پر لبیک کہنے میں سبقت کی، نیز وہ جو بعد میں راست بازی کے ساتھ ان کے پیچھے لگے، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے۔ اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ مہیا کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں اور وہ ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، یہی عظیم الشان کامیابی ہے۔ اس کے بعد دوسری جگہ ارشاد فرمایا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، سورۃ المائدہ آیت نمبر 3، پارہ نمبر 6، رکوع نمبر 5۔ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین کامل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کر لیا۔ قرآن مجید میں اس مفہوم کی بہت سی آیات موجود ہیں۔ دین میں اس قسم کی محفلوں کے ایجاد سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے دین کو مکمل نہیں کیا اور نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو قابل عمل چیزیں بتائیں۔ اب بعد میں آنے والے لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی شریعت میں ایسی ایسی نئی بدعات شروع کر دیں جن کی اللہ نے قطعاً اجازت نہیں دی۔ ان کا خیال ہے کہ یہ عمل ان کو اللہ تعالیٰ کا قریب بنا دے گی، ایسا ہرگز نہیں۔ بلا شبہ بدعات پر عمل کرنے میں امت کے لیے بڑا خطرہ ہے اور اس طرز عمل سے اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑا حرف آتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے دین کو مکمل اور نعمت کو پورا کر دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی ہر ایک بات امت تک پہنچا دی اور جنت کی طرف لے جانے اور دوزخ سے بچانے کا کوئی راستہ امت سے اوجھل نہیں رکھا۔ جیسا کہ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی نے ہر نبی پر واجب قرار دیا تھا کہ وہ اپنی امت کو ہر اس بھلائی سے آگاہ کرے جو اپنے علم میں امت کے لیے بہتر جانتا ہو اور ہر اس چیز سے ڈرائے جسے اس کے لیے شر جانتا ہو۔ اور یہ سب جانتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم افضل الانبیاء اور خاتم المرسلین ہیں اور اپنی امت کو دین پہنچانے اور اس کو نصیحت کرنے میں سب سے زیادہ کامل ہیں۔ میلاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ رضی اللہ عنہم نے نہیں منایا۔ اگر محفل میلاد منعقد کرنا دین کا حصہ ہوتا جس کو اللہ تعالیٰ پسند کرتا تو یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے بیان کر جاتے یا اپنی زندگی میں محفل منعقد کرتے یا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ان کا اہتمام کرتے۔ جب ان میں سے کسی سے بھی یہ بات ثابت نہیں ہے تو معلوم ہوا کہ محفل میلاد کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے بلکہ یہ بدعت میں سے ہے، اور اس مفہوم کی اور بھی بہت سی احادیث ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، در حقیقت بہترین حدیث اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے اور بہترین طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، اور بدترین کام دین میں ایجاد کردہ بدعات ہیں اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ جیسا کہ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر ذلک خیر واحسن تاویلا۔ اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرو اور رسول کی، اور جو تم میں صاحب امر ہیں ان کی بھی۔ اگر کسی بات میں تم جھگڑ پڑو تو اس کے فیصلہ کو اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹاؤ۔ اگر تم اللہ تعالیٰ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہو یہ بہتر ہے اور انجام کے لحاظ سے بھی بہت اچھی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ سَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، تمہارے درمیان جس معاملہ میں بھی اختلاف ہو اس کا فیصلہ کرنا اللہ تعالیٰ کا کام ہے۔ دین الہی سے ان محفلوں کا کوئی تعلق نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں میلاد منانے کا کوئی ثبوت نہیں۔
اور اس مسئلہ کو ہم سنتے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹاتے ہیں تو ہمیں اس میں اس بات کا قطعاً ذکر نہیں ملتا، نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایسا کیا اور نہ کسی کو کرنے کا حکم دیا، اور نہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے ان کا اہتمام کیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ یہ کوئی دینی کام نہیں ہے بلکہ ایجاد بندہ ہے یعنی بدعت ہے، اور یہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دراصل یہود و نصارہ کی عید میلاد کرسمس ڈے کے مشابہ ہے۔ میرے پیارے بھائی اور دوستوں، امید کرتا ہوں کہ جو آپ کو مفید باتیں بتلائی گئی ہیں اس پر آپ انشاءاللہ تعالی عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا گو ہوں کہ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو بدعات جیسے کاموں سے بچا، شرک و بدعات سے بچا، اور اپنے حفظ و امان میں رہ۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔